الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد نماز استخارة مسألة جب کوئی کام کرنے کا ارادہ کرے تو اللہ تعالیٰ سے صلاح لے لے، اس صلاح لینے کو استخارہ کہتے ہیں۔ حدیث میں اس کی بہت ترغیب آئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے صلاح نہ لینا اور استخارہ نہ کرنا بدبختی اور کم نصیبی کی بات ہے۔ کہیں منگنی کرے یا بیاہ کرے یا سفر کرے یا اور کوئی کام کرے تو بے استخارہ کیے نہ کرے تو انشاءاللہ تعالی کبھی اپنے کیے پر پشیمانی نہ ہوگی۔ رد المختار جلد 1 صفحہ 718۔ مسئلہ استخارہ کی نماز کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے 2 رکعت نفل نماز پڑھے، اس کے بعد خوب دل لگا کے دعا پڑھے، اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب، اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به۔ ترجمہ: اے اللہ، میں تیرے علم کے ذریعے تجھ سے خیر مانگتا ہوں اور تیرے قدرت کے ذریعے تجھ سے قدرت طلب کرتا ہوں اور تیرے بڑے فضل کا تجھ سے سوال کرتا ہوں، کیونکہ تجھے قدرت ہے اور مجھے قدرت نہیں، اور تو جانتا ہے اور میں نہیں جانتا، اور تو غیبوں کو خوب جاننے والا ہے۔ اے اللہ، اگر تیرے علم میں میرے لیے یہ کام میری دنیا اور آخرت میں بہتر ہے تو اس کو میرے لیے مقدر فرما، پھر میرے لیے اس میں برکت فرما، اور اگر تیرے علم میں میرے لیے کام دنیا و آخرت میں شر اور برا ہے تو اس کو مجھ سے اور مجھ کو اس سے دور فرما اور میرے لیے خیر مقدر فرما جہاں کہیں بھی ہو، اس پر مجھے راضی فرما۔ اور جب ھذا الامر پر پہنچے، جس لفظ پر لکیر بنی ہے، چونکہ دعا لکھی ہوئی ہے وہاں لکیر کھینچیے، تو اس کے پڑھتے وقت اسی کام کا دھیان کرے جس کا استخارہ کرنا چاہتا ہے۔ اس کے بعد پاک صاحب بچھونے پر قبلہ کی طرف منہ کر کے باوضو سو جائے، جب سو کر اٹھے اس وقت جو بات دل میں مضبوطی سے آئے وہی بہتر ہے، اسی کو کرنا چاہیے۔ الدر المختار جلد 1 صفحہ 718۔ مسئلہ: اگر ایک دن میں کچھ معلوم نہ ہو اور دل کا خلجان اور تردد نہ جائے تو دوسرے دن پھر ایسا ہی کرے، اسی طرح 7 دن تک کرے، انشاءاللہ تعالی ضرور اس کام کی اچھائی برائی معلوم ہو جائے گی۔ الدر المختار جلد 1 صفحہ 718۔ مسئلہ: اگر حج فرض کے لیے جانا ہو تو یہ استخارہ نہ کرے کہ میں جاؤں یا نہ جاؤں، بلکہ یوں استخارہ کرے کہ فلانے دن جاؤں کہ نہ جاؤں۔ صحیح بخاری الدر المختار جلد 1 صفحہ 718، معارف الحدیث۔ اور دین میں کئی مرتبہ بھی استخارہ کی نیت سے نماز پڑھ کر کے دعا مانگ سکتے ہیں۔
جس پر دل جم جائے اس کو اللہ کی طرف سے خیر سمجھنا چاہیے۔ استخارے میں خواب آنا ضروری نہیں ہے، لوگ خواب آنے کو کہ خواب نہیں آیا خواب نہیں آیا، خواب آنا ضروری نہیں، کبھی آ بھی جاوے اور اس کی تعبیر ماہرین سے، محقق علماء کرام سے پوچھ لینی چاہیے، لیکن خواب آنا ضروری نہیں ہے۔ اور دین میں کئی ایک سے زائد مرتبہ بھی کر سکتے ہیں، اور ہمارے اکابر سے بعض امور میں مہینوں تک استخارہ کرنا بھی ثابت ہے، دل جم جائے اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے۔ صلاۃ الحاجات، حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو کوئی حاجت اور ضرورت ہو اللہ تعالی سے متعلق یا کسی آدمی سے متعلق، یعنی خواہ و حاجت ایسی ہو جس کا تعلق براہ راست اللہ تعالی ہی سے ہو، کسی بندے سے واسطہ ہی نہ ہو، یا ایسا معاملہ ہو کہ بظاہر اس کا تعلق کسی بندے سے ہو، بہر صورت اس کو چاہیے کہ وہ وضو کرے اور خوب اچھا وضو کرے، اس کے بعد دو رکعت نماز پڑھے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی کچھ حمد و ثنا کرے اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے، پھر اللہ تعالیٰ کے حضور میں اس طرح عرض کرے، لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، والحمد للہ رب العالمین، اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمة من کل بر والسلامة من کل اثم، لا تدع لی ذنبا الا غفرت، ولا ہما الا فرجت، ولا حاجة ہی لک رضا الا قضیتها، یا ارحم الراحمین۔ معرف الحدیث، رواہ الترمذی وابن ماجہ۔ ترجمہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں جو حلیم و کریم ہے، اللہ پاک ہے جو عرش عظیم کا رب ہے، اور سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ اے اللہ، میں تجھ سے تیری رحمت کی واجب کرنے والی چیزوں کا اور ان چیزوں کا سوال کرتا ہوں جو تیری مغفرت کو ضروری کر دے اور بھلائی میں اپنا حصہ، اور ہر گناہ سے سلامتی چاہتا ہوں۔ اے ارحم الراحمین، میرا کوئی گناہ بخشے بغیر اور کوئی رنج دور کیے بغیر اور کوئی حاجت جو تجھے پسند ہو پوری کیے بغیر نہ چھوڑ۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مستقل معمول تھا اور دستور تھا کہ جب کوئی فکر آپ کو لاحق ہوتی اور کوئی اہم معاملہ پیش آتا تو آپ نماز میں مشغول ہو جاتے۔ سنن ابی داود، معرف الحدیث۔ نماز کسوف، یعنی سورج گہن کی نماز۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن سورج گہن میں آ گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے خوف زدہ اور گھبرائے ہوئے اٹھے جیسے کہ آپ کو ڈر ہو کہ اب قیامت آ جائے گی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد آئے اور آپ نے نہایت طویل قیام اور ایسے ہی طویل رکوع و سجود کے ساتھ نماز پڑھائی کہ کسی نے کبھی آپ کو ایسی طویل نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت قاہرہ کی یہ نشانیاں ہیں، یہ نشانیاں جن کو اللہ تعالیٰ ظاہر کرتا ہے، یہ کسی کی موت و حیات کی وجہ سے ظاہر نہیں ہوتی، بلکہ بندوں کے دلوں میں یہ اللہ تعالیٰ خوف پیدا کرنے کے لیے ظاہر ہوتی ہے۔ جب تم ایسی کوئی چیز یہ اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا کرنے کے لیے ظاہر ہوتی ہے جب تم ایسی کوئی چیز دیکھو تو خوف اور فکر کے ساتھ اس کی طرف متوجہ ہو جاؤ، اس کو یاد کرو اور اس سے دعا اور استغفار کرو۔ صحیح بخاری و صحیح مسلم، معرف الحدیث۔
अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा तालीमात पर हम सब को और पूरी उम्मत को अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आसान फरमाए, मदद फरमाए। अल्लाह ताला इस कहने सुनने को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला कहने वाले के लिए, सुनने वालों के लिए, अक्वाम आलम के लिए इसे हिदायत का, नजात का, अमन का ज़रिया बनाए, फितनों से हिफाजत का ज़रिया बनाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन पाकीज़ा तालीमात को इखलास के साथ, मोहब्बत और आज़मत के साथ, अकीदत और दिल की गहराई के साथ बार बार पढ़ने की, सुनने की और ज़िंदगियों में अपनाने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए, आसान फरमाए, मदद फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। बिहुर्मत सैयदिल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिरहमतिका या अरहमर रहीमीन।